بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امام حسین رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا، مجھے رب کریم کی رضا کے لیے نماز اور تلاوت قرآن سے محبت ہے، اور کثرت کے ساتھ دعا اور استغفار میرا معمول ہے. تو دوستو، آپ بھی استغفار کا معمول بنائیے، کیونکہ یہ گناہوں کو ختم